बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 9 मार्च बरोज़ मंगल हम बात करेंगे 4 अहम इश्यूज़ के हवाले से, और ये हैं बिलावल हाउस और जरदारी हाउस से रिलेटेड। ना सिर्फ बिलावल हाउस और जरदारी हाउस के दो बड़े लुटेरों को जकड़ लिया है नैब ने, बल्कि जो पुलिस में जिस तरीके से इन्होंने मनमानियाँ की हैं, और पूरी सिंध पुलिस में 17-17, 20-20 साल से इन्होंने अफसरान को उनके ट्रांसफ़र ही नहीं किए, और ये अपनी मनमानियों के लिए और अपने मकासद के लिए इस्तेमाल करते थे। वो सारी डिटेल्स मैं आपके साथ शेयर करूंगा। साथ हम बात करेंगे जरदारी के जो रेफरेंसेस हैं, जरदारी के रेफरेंसेस पर जो मुंतकिली का केस था सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में, और 10 मार्च कल के लिए जिसके ऊपर समाअत होनी थी, और ये 4 रेफरेंसेस हैं। इस्लामाबाद से कराची ट्रांसफ़र करवाना चाहते हैं आसिफ जरदारी, वहाँ वो अपने मुताबिक इन्वायरमेंट क्योंकि उनके मुताबिक है, और सारी की सारी जो वहाँ पर एडमिनिस्ट्रेशन है वो जरदारी की अपनी है, इसलिए वो नहीं चाहते कि वो यहाँ पर आकर जजेस की बातें सुने या उनके वकला को जजेस टफ टाइम दें। वो चाहते हैं कि वो जैसे उज़ैर बलोच, रो अनवार और इन सारे लोगों को वहाँ से क्लीन चिट्टें मिल रही हैं, आसिफ जरदारी भी चाहते हैं कि इस्लामाबाद से उनके रेफरेंसेस भेज दिए जाएं जो कराची है, और कराची में वो फिर अपनी मर्ज़ी करें। तो उमर अता बंदयाल साहब की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने समाअत करनी थी 10 मार्च के लिए, लेकिन केस रीलिस्ट हो गया है और अब समाअत नहीं होगी, और उसके बाद जब समाअत होगी तो देखा जाएगा। और इसमें स्टे नहीं है, नीचे कार्रवाई रुकी हुई इसलिए कि वहाँ पर स्ट्राइक चल रही है, लेकिन ना इनको इस्लामाबाद हाई कोर्ट से स्टे मिला था, ना सुप्रीम कोर्ट से इनको स्टे मिला है, और वो मामला फिर अपना ही चलता रहेगा। और वो वैसे भी केसेस अब एविडेंस के हैं, एविडेंस हो रही है, तो एविडेंस के टाइम, और ये सुप्रीम कोर्ट के फैसले से ही ट्रांसफ़र होकर कराची से इस्लामाबाद आए थे, तो मुझे नहीं लगता कि दोबारा इनके ट्रांसफ़र होंगे। ये सिर्फ लिंगर ऑन करना चाहते थे, अब इनको फ़ायदा दे दिया है स्ट्राइक ने, जो वहाँ पर वकला की हड़तालें चल रही हैं उसकी बुनियाद पर ये उसका बड़ा इन्होंने बेनिफिट ले लिया है। अब मामला जो है वो है DIG के जो तबादले का मामला था, और ये 6 DIGs थे जिनके तबादले के लिए जो वफाक है उसने ख़त लिखा था, जिस पर मुराद अली शाह को ये तकलीफ़ थी, और ये 10 साल से वहाँ पर 10 साल और उससे ज़्यादा अरसा से ये 6 DIGs वहाँ पर तैनात थे, और ये मुराद अली शाह के ख़ास लोगों में से थे, सिंध हुकूमत और बिलावल उसके ख़ास लोगों में से थे। इनको ट्रांसफ़र नहीं किया जा रहा था। एक अल्लाह के नेक बंदे ने, सिंध हाई कोर्ट के एक वकील साहब ने दरख्वास्त फाइल की, और उन्होंने कहा कि जनाब ये 6 लोग नहीं हैं, ये टोटल 21 लोग हैं, 20वें ग्रेड के ये 21 लोग हैं, और जिनमें से 7 ऐसे लोग हैं जो 17 से 21 साल हो गए हैं, सिंध से ट्रांसफ़र ही नहीं हुए। वो सिंध से कहीं आगे पीछे गए ही नहीं, वो सिंध में ही हैं, और वो सिंध से ही जो है वो हराम चुराई जा रहे हैं, और बिलावल हाउस का मुंह भरी जा रहे हैं, और वो ट्रांसफ़र ही नहीं होते। और जो प्रमोशन पॉलिसी है 2020 की, ये उसकी भी खिलाफ वर्जी है। तो ये सिर्फ 6 को क्यों ट्रांसफ़र किया जा रहा है? जनाब इन सारे लोगों को ट्रांसफ़र करें, और इन ट्रांसफ़र करने के बाद सिंध की जान छूटे इन लोगों से, और कोई नए लोग हैं और इनको किसी और सूबे में भेजें। यहाँ तो ये अपनी पॉकेट्स बनाकर बैठे हैं, और ये अपनी मर्ज़ी कर रहे हैं, और ये नवाज रहे हैं जरदारी माफिया को। जब ये मामला हुआ तो जस्टिस मोहम्मद शफ़ी सिद्दीकी साहब की सरबराही में 2 रुकनी बेंच था जो इस केस की समाअत कर रहा था। उन्होंने वो 6 जो DIGs थे उनकी प्रमोशन को रोक दिया, उनके ट्रांसफ़र को रोक दिया है, और अदालत ने कहा पहले आप इन सब की रिपोर्ट देना कि आप 17-17, 20-20 साल से ये लोग यहाँ क्यों बैठे, और आपने खिलाफ वर्जी सिंध हुकूमत ने क्यों की है, पहले इसका जवाब दें, और उसके बाद फिर अगला जो है इनको जो ट्रांसफ़र करना होगा तो फिर सबको ट्रांसफ़र करेंगे, और उसका एक प्रोसेस बना देंगे, जिसमें दरख्वास्त गुजार ने यह भी अदालत को कहा कि जनाब 3-3 माह में कुछ लोग 3 माह में ट्रांसफ़र कर दिए जाएँ, उससे अगले 3 माह में कुछ लोग कर दिए जाएँ, 6 माह के अंदर जो है ये सारे लोगों को यहाँ से ट्रांसफ़र कर दिया जाए, जब तक ये सिंध की जान के दीमक की तरह जो है वो इतने चिपक गए हैं सिंध के साथ। और ये जरदारी माफिया और बिलावल माफिया और मुराद अली शाह माफिया को जो है वो सपोर्ट करने के लिए बैठे हैं, इसलिए इनका ट्रांसफ़र होना चाहिए। तो अदालत ने सिंध हुकूमत से भी और वफाक से इसका जवाब तलब कर लिया, और मैं समझता हूँ ये बहुत ज़रूरी है। आप अंदाज़ा लगाएं कैसे ये लोग, इन्होंने पूरे निज़ाम के ऊपर कब्ज़ा किया हुआ है। आपको याद है वो जो DIGs छुट्टी पर चले गए थे जब IG का मामला था, और जब कैप्टन सफदर को की गुस्ताखी की गई थी, उनको गिरफ़्तार किया गया था, जिसने जो तौहीने मज़ार कायद की थी, तो उस पर ये जो DIGs छुट्टियों पर चले गए थे, ये सारे वो DIGs हैं जिनको 17-17, 20-20, 21-21 साल से बिलावल हाउस ने अपनी नौकरी के लिए रखा हुआ है, और सिंध के लोगों का खून निचोड़ने के लिए रखा हुआ है। ये वो DIGs थे जिनकी हकीकत
حقیقت آج آپ کے سامنے کھل گئی ہوگی۔ اور میں نے آپ کو یہ بھی بتایا تھا کہ 150 کے قریب پولیس افسران ہیں جن کے اسٹیٹ بینک سے جو ریکارڈ ہے وہ نیب نے طلب کیا ہوا ہے، اور 2 بھائی تھے جو دونوں SHOs تھے جو 2 ارب روپے جن کے نام پر بینک اکاؤنٹس میں تھا۔ تو یہ ہے وہ DIGs اور یہ ہے پولیس کا دھندا اور یہ ہے پولیس سندھ کی۔ اب معاملہ آ جاتا ہے زرداری ہاؤس اسلام آباد کے جو کرتا دھرتا ہے اور فرنٹ مین ہے، سہولت کار ہے زرداری فیملی کا، امجد اخلاق۔ یہ زرداری ہاؤس اسلام آباد کو مینیج کرتا ہے اور اس کی دیکھ بھال کرتا ہے، اور بیسیکلی آپ کو پتہ ہے کہ جو انہوں نے لوگ رکھے ہوتے ہیں اپنے سارے جو غیر قانونی دھندے ہیں ان کو دیکھنے کے لیے۔ امجد اخلاق کو جب نوٹس جاری کیا گیا تھا نیب کی طرف سے، جب ان کو نوٹس جاتا ہے تو نوٹس جانے کے بعد ان کو یہ کہا جاتا ہے کہ آپ پیش ہوں۔ جب ان کو طلب کیا جاتا ہے تو آج یہ اب ایک روٹین بن گئی، پہلے کوئی جاتا تھا اور جا کر نیب کے خلاف جا کر عبوری ضمانت لیتا تھا، اور کیونکہ نیب کے قانون میں ضمانت کا کنسیپٹ ہی نہیں ہے اس کے باوجود چلیں فار دی سیک آف آرگومنٹس کوئی بڑا ہی ایکسٹرا آرڈینری کوئی گراؤنڈ تھی اور اس کی بنیاد پر کوئی چلا جاتا تھا۔ اب تو جس کو نوٹس بھیجا جاتا ہے وہ سارے جات کے ہائی کورٹس میں ریٹ جورسڈکشن میں جا کے وہ جو نوٹس ہے اس کو سسپینڈ کروا دیتے ہیں اور عبوری ضمانت حاصل کر لیتے ہیں۔ یہ ایک دھندا ہے اور یہ چلتا جا رہا ہے۔ آج زرداری ہاؤس کے امجد اخلاق نے عبوری ضمانت فائل کی ہوئی تھی، انٹرم بیل، اور جسٹس محسن اختر کیانی صاحب اور جسٹس فیاض انجم جندران صاحب، یہ 2 رکنی بینچ تھا جو سماعت کر رہا تھا، اور جو ابھی سینیٹر منتخب ہوئے ہیں ٹیکنوکریٹ سیٹ پر فاروق ایچ نائک صاحب جو کہ سینئر رہنما بھی ہیں پاکستان پیپلز پارٹی کے اور آصف زرداری کے پرسنل وکیل ہیں، وہ پیش ہوئے امجد اخلاق کے لیے اسلام آباد ہائی کورٹ میں، اور انہوں نے وہاں پر ایک بڑی جو پلی لی وہ بڑی دلچسپ ہے۔ انہوں نے کہا جناب امجد اخلاق کے خلاف جو ایلیگیشن ہے وہ ہے 6 لاکھ کے چیک کا، اور اس کے علاوہ کوئی ایلیگیشن نہیں ہے، جس پر جج صاحبان نے کہا جناب یہ جعلی بینک اکاؤنٹس کا کیس ہے اور اس میں آپ کو پتہ ہے کتنے اربوں روپے انوالو ہیں، اور یہ پہلا اگر نوٹس آیا ہے 6 لاکھ کا تو یہ جب جائیں گے شامل تفتیش ہوں گے تو بہت کچھ سامنے آ جائے گا۔ ابھی آپ 6 لاکھ کی بات نہ کریں، آپ اپنے انٹرم بیل ہم ریکارڈ طلب کر لیتے ہیں، ہم ریکارڈ کو ملاحظہ کر لیتے ہیں، نیب کا جواب مانگ لیتے ہیں، اس کے بعد دیکھیں گے کہ آیا جو ہے وہ آپ کی گرفتاری بنتی ہے نہیں بنتی۔ اور 7 عدالت نے جب 5 لاکھ کے مچلقوں کا حکم جاری کیا کہ وہ شورٹی بانڈ عدالت میں جمع کروائیں تو فاروق ایچ نائک صاحب نے کہا جناب مہربانی کریں 6 لاکھ کا معاملہ ہے، آپ 5 لاکھ تو ہمارے اوپر آپ نے مچلقوں کا کہہ دیا ہے۔ تو عدالت نے کہا آپ کو کیا فرق پڑتا ہے 5 لاکھ کا مچلقوں کا، آپ کا تو ایک دن کا خرچہ 5 لاکھ ہے تو آپ دے دیں مچلقے، کچھ نہیں ہوتا، کون سا آپ نے عدالت میں کوئی نقدی جمع کروانی ہے۔ تو خیر 5 لاکھ مچلقوں کے عوض ملزم امجد اخلاق کی 29 مارچ تک عبوری ضمانت منظور کر لی ہے اسلام آباد ہائی کورٹ نے، اور ساتھ اسلام آباد ہائی کورٹ نے کہا ہے کہ آپ جائیں نیب کے سامنے پیش ہوں، ان کے سوالوں کا جواب دیں تاکہ نیب انکوائری کمپلیٹ کر کے یہ معاملہ لے آئے عدالت میں اسلام آباد ہائی کورٹ میں۔ دوسری طرف ہم دیکھتے ہیں مراد علی شاہ، میں نے 2 دن پہلے بھی بات کی تھی، مراد علی شاہ کے دن اب تھوڑے رہ گئے ہیں، اس کی وجہ کیا ہے؟ چاہے ان کے خلاف توہین عدالت کے کیسز ہوں، چاہے جو وزارت خزانہ ہے جس میں اربوں روپے کی کرپشن اور وہ پینشن کا جو معاملہ ہے وہ الگ سے ہے، اس کے علاوہ یہ جو پولیس کے سکینڈلز ہیں یہ الگ سے ہیں، اور پھر یہ جو جعلی بینک اکاؤنٹس کیسز ہیں اور ان کے خلاف ریفرنسز تھے، یہ جو ریفرنس ہے نوری آباد جو پلانٹ ہے اور غیر قانونی ٹھیکے اس میں اور منی لانڈرنگ کا، اس میں 2 الزامات ہیں، نوری آباد پلانٹ میں غیر قانونی ٹھیکے اور جو منی لانڈرنگ کا، اور یہ جنوری میں فائل کیا گیا تھا ریفرنس، اور اس ریفرنس میں ملزم کے خلاف جو ریفرنس فائل کیا گیا تھا تو اس پر اعتراضات لگا دیے تھے آنریبل عدالت نے۔ اب 66 والیوم پر مشتمل ریفرنس فائل کر دیا گیا ہے اور اعتراضات دور کر دیے گئے ہیں۔ ملزم جو مراد علی شاہ ہیں اور احتساب عدالت نے مراد علی شاہ کو اپنے خلاف جو ان کے خلاف ریفرنس فائل ہوا اس میں پیش ہونے کے لیے 31 مارچ کی تاریخ مقرر کر دی ہے، 31 مارچ کو ملزم پیش ہوگا۔ اب دیکھیں جب کسی کے خلاف FIR ہو جائے یا جب کسی کے خلاف کوئی ریفرنس فائل ہو جائے تو اس کی گرفتاری تو ہوتی ہے۔ اب مراد علی شاہ کی جو گرفتاری ہے نیب اب یہ دیکھ رہا ہے کہ آیا جب عدالت میں پیش ہو تب ان کو گرفتار کیا جائے یا پہلے گرفتار کیا جائے، کیونکہ ابھی یہ انٹرم ریفرنس ہو سکتا ہے، نیب نے ضمنی ریفرنس فائل کرنا ہو، مزید کوئی انویسٹیگیشن کرنی ہو، مزید کوئی معاملات کو دیکھنا ہو تو نیب اس کے اوپر کر سکتا ہے، اور جو کیونکہ یہ CM ہیں اور CM ہونے کی وجہ سے یہ ان کو تھوڑا سا ریلیکسیشن ملی ہوئی تھی۔
اب دیکھنا یہ ہے کہ جب ایک چیف منسٹر ایک صوبے کا جو کرتا دھرتا ہے وہ عدالت میں بطور ملزم جب کٹہرے میں کھڑا ہوگا اور منی لانڈرنگ کا اس کے خلاف کیس ہوگا تو کیا اس کو اخلاقی طور پر یا قانونی طور پر مزید اپنی نوکری وہ بچا پائے گا یا نہیں بچا پائے گا؟ یہ بڑا اہم سوال ہے۔ اور چاہے اس نے اتنی خدمت کی ہے پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنماؤں کی اور بلاول ہاؤس اور زرداری ہاؤس کی، لیکن اس کے باوجود میں نہیں سمجھتا کہ مراد علی شاہ مزید رہ سکیں گے، کیونکہ ان کے کرتوت ایسے ہیں کہ وہ ہر طرف سے ان کو گھیر لیا گیا ہے، اور جب وقت آتا ہے تو زرداری جیسے لوگ اور فریال تالپور جیسے لوگ بھی گرفتار ہو جاتے ہیں، تو مراد علی شاہ تو ان کے غلام ہیں اور ان کی کوئی حیثیت نہیں ہے۔ خیر، یہ ٹوٹل 17 ملزمان ہیں جو ریفرنس میں نامزد ہیں۔ خورشید انور جمالی بھی اس میں ہے، اور اس کیس کے اندر کہا یہ گیا نیب ریفرنس میں کہ وزیر اعلیٰ سندھ کے خلاف توانائی منصوبوں میں پر خلاف ضابطہ فنڈز جاری کرنے اور سندھ میں توانائی منصوبوں میں اختیارات کے غلط استعمال کا الزام عائد ہے۔ نیب ریفرنس میں یہ بھی کہا گیا کہ سندھ میں توانائی منصوبوں میں خلاف ضابطہ فنڈز جاری کرنے میں ان کے ساتھ جو باقی لوگ ملوث ہیں ان سارے لوگوں کو بھی دیکھا گیا ہے، اور یہ جو خلاف ضابطہ فنڈز جاری ہوئے اس میں نوری آباد پاور کمپنی، سندھ ٹرانسمیشن اینڈ ڈسپیچ کمپنی میں اربوں کی ہیر پھیر بھی کی گئی ہے، یہ کہنا ہے نیب کا۔ میں سمجھتا ہوں کہ ایک بلاول ہاؤس کا خاص آدمی اور ایک زرداری ہاؤس کا خاص آدمی، ان کے خلاف جو نیب کی بڑی کارروائیاں ہیں وہ اس بات کا ثبوت ہیں کہ اب پاکستان پیپلز پارٹی اور زرداری مافیا چاہے جتنی وہ ہاتھ پاؤں مار لیں، الٹیمیٹلی ان کا جو آخری وقت ہے وہ شروع ہو گیا اور ان کا زوال شروع ہو گیا، اور انشاءاللہ اللہ پاک کرم کرے گا اس ملک پر اور ہم سارے لوگ محفوظ ہو جائیں گے ہمیشہ کے لیے ان سارے کرپٹ مافیا سے، اور ہمارا ملک ترقی کرے گا۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔